الفاتحة إلى حضرة روح النبي صلى الله تعالى عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم. يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العممي. فإن من جودك الدنيا وذروتها ومن علومك علم اللوح والقلم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. غوث أعظم بمني بيسر ساما مدد قبلِ دی مددِ کعبِ ایمان مددِ ما گدائے تو سلطان دو عالم ہستی از تو دارِ تمایا شہ جیلا مددِ. مگر داب بلا افتاد کشتی ضعیفان شکستارا تو پشتی. بحق خواجہ عثمان ہارون مدد کن یا معین الدین چشتی.
الطفیل سید سالار مسعود زمان شیر حق شاہ شہیدان فاتح ہندوستان فاتح و غالب کنم بر ہر یک از دشمنان ہم مرا خوشحال گرداں اے خدائے دو جہاں. درود پاک کا نذرانہ پیش کریں. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. محترم حضرات، نہایت سکون و اطمینان کے ساتھ ذہن کو حاضر رکھیں. کل کی میری گفتگو آپ کے ذہن میں انشاءاللہ تعالی ضرور ہوگی. اللہ کے پیارے حبیب کے دادا حضرت سیدنا عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ کی سیرت کا میں نے تذکرہ ترتیب وار شروع کیا ہے. کل زمزم شریف سے متعلق جو آپ کے کارنامے ہیں اور آپ کے ذریعے جو نور محمدی کا فیضان ظاہر ہوا، میں نے کل اس کی تفصیل بتائی ہے. اور جہاں تک آپ کے فیضان کا تعلق، تو ایک روایت غالباً یہ سیرت حلمیہ یا زرقانی شریف وغیرہ کی ہے کہ آپ کا فیضان تو ہر دور میں آپ کی پوری حیات ظاہری میں جاری رہا. علماء نقل فرماتے ہیں کہ جب کبھی بھی مکہ شریف کے علاقے میں قحط سالی کا معاملہ ہوتا تھا اور قحط سالی ہوتی، بارش نہ ہوتی، لوگ پریشانی کے عالم میں ہوتے، تو حضرت سیدنا عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ کو لیتے اور کوہ صبیر پر آتے. میری تقریروں میں شاید کبھی سنا ہوگا، یہ کوہ صبیر منا شریف اور مکہ شریف کے بیچ میں ایک پہاڑ ہے، اور اس پہاڑ کی یہ خصوصیت ہے کہ اگر کوہ صبیر کی چوٹی پر چڑھ کر کے دیکھا جائے تو ایک طرف پورا حرم کعبہ نظر آتا ہے، اور دوسری طرف نظر ڈالی جائے تو میدان منا سے لے کر مزدلفہ شریف تک کا منظر سامنے آتا ہے. تو اسی کوہ صبیر پر حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ کو لے کر کے اہل مکہ جاتے، اور آپ کو وسیلہ بنا کر خدا کی بارگاہ میں بارش کی دعا کرتے. یا غور کرو، اس زمانے کے کفار بھی گویا بالفاظ دیگر نور محمدی کے فیضان کے قائل. حضرت عبد المطلب کو یہ مقام تو نور محمدی کے صدقے ہی میں تو حاصل تھا. تو علماء فرماتے ہیں کہ آپ کو وسیلہ بنا کر کے، اور جب کفار مکہ اہل مکہ بارش کے لیے دعا کرتے تو الفاظ علماء کے یہ ہیں کہ ان کی دعا اس طرح بارگاہ رب میں قبول ہوتی تھی کہ فیسقیہم اللہ غیثاً عظیماً، کہ اسی وقت رب تبارک و تعالی ان پر موسلادھار بارش نازل فرما دیتا تھا. یہ حضرت عبد المطلب کی شان تھی. اور میاں کیوں نہ ہو کہ آپ نور محمدی کے امین تھے، اور یہ نور محمدی ہی کا فیضان تھا کہ جو ہمیشہ آپ کی ذات سے خلق خدا کو ملتا رہا.
تب آپ کے اسی ایک فیضان اور آپ کی سیرت کے ایک پہلو اس وقت میں تفصیل سے عرض کرنا چاہوں گا کہ جب ابرہہ خانہ کعبہ کو ڈھانے آیا ہے تو اب پہلے ابرہہ کے متعلق تھوڑی سی تشریح سمجھ لیں اور پھر حضرت عبد المطلب کے ذریعے جو واقعہ رونما ہوا اس کی تفصیل سمجھنے میں آسانی ہوگی. ابرہہ کا نام ابرہہ اشرم ہے اور اشرم ابرہہ کو اس لیے کہتے ہیں کہ اس کے ہونٹ کٹے ہوئے تھے، اسی لیے اس کو ابرہہ اشرم کہا جاتا تھا. اور مورخین نے ذکر کیا سیرت کی کتابوں میں ہے کہ جب حبش کے بادشاہ نجاشی نے، جو بعد میں ایمان لائے ہیں اللہ کے پیارے حبیب پر، اور ایمان لانے سے پہلے جب وہ حبش کے بادشاہ تھے حبشہ کے، انہوں نے ملک یمن کو فتح کیا، تو ملک یمن کو فتح کرنے کے بعد اریات نامی ایک شخص کو ملک یمن میں اپنا گورنر مقرر کیا. واقعہ ذہن نشین کرتے چلیں، اریات نامی یا ارباد دونوں ناموں کا تذکرہ کتابوں میں ہے کہ اس کو انہوں نے ملک یمن میں اپنی حکومت کا گورنر مقرر کیا اور ابرہہ اشرم کو ان کا نائب بنایا. دونوں فوجیں لے کر ملک یمن میں مقیم تھے، لیکن میاں دنیا داری کے معاملات، جب باپ بیٹے کا معاملہ دیکھ رہے ہو دنیا میں کیا ہوتا ہے، تو وہ تو نائب اور گورنر کا معاملہ تھا. اقتدار کے لیے، حکومت کے لیے ابرہہ اور اریاد دونوں لڑ پڑے. وہ کہے میں یہاں کا حاکم بن کر رہوں گا، اور دوسرا کہے میں یہاں کا حاکم بن کر رہوں گا. دو فوجیں دو حصوں میں بٹ گئیں، آدھی فوج اریاد کے ساتھ تھی اور آدھی فوج ابرہہ اشرم کے ساتھ تھی. اور جب دونوں طرف سے مقابلے کا معاملہ آ گیا اور میدان جنگ میں دونوں فوجیں سفارہ ہو گئیں، تو ابرہہ آگے نکلا اور اریاد سے کہا کہ دیکھو، فوجوں کو لڑا کر کے ناحق ان کا خون کرانے سے کوئی فائدہ نہ ہوگا. جنگ ہماری اور تمہاری ہے حکومت اور اقتدار کے لیے، لہذا میری ایک رائے یہ ہے کہ فوجوں کو نہ لڑایا جائے، بلکہ تو بھی دعویٰ کرتا ہے پہلوان ہونے کا، میرا بھی دعویٰ ہے، اور ہم دونوں حکومت کے دعوے دار ہیں، لہذا ہم دونوں ہی مقابلہ کر لیں، جو جیت جائے وہ یمن کا گورنر رہے گا اور جو قتل ہو جائے تو پھر گورنری کا مسئلہ کہاں. اریاد کو بھی اپنی قوت پر ناز تھا، اس نے کہا بے شک تیری تجویز بہت بہتر ہے کہ خلق خدا کو ہم کیوں لڑائیں، ان کا خون کیوں بہائیں، جھگڑا میرے اور تیرے درمیان میں حکومت کا ہے، لہذا ہم ہی لڑ کر کے فیصلہ کر لیں. اور دونوں نے اپنی فوجوں کو یہ تاکید کر دی کہ جو جیت جائے گا پوری فوج اسی کے ماتحت رہے گی. دونوں میدان جنگ میں نکلے، لڑائی ہوئی، مقابلہ ہو گیا. ہوا مشیت کے راز کہ ابرہہ جیت گیا، اریات مارا گیا. اب پورے ملک یمن کا بادشاہ کہہ لیجئے یا گورنر کہہ لیجئے، ابرہہ اشرم ہو گیا. مگر اس کے دل میں خوف تھا کہ میں نے نجاشی بادشاہ کے، جو ایک عظیم بادشاہ ہے جس نے اریاد کو گورنر بنایا تھا، مجھے نائب بنایا تھا، میں نے قتل تو کر دیا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ بادشاہ مجھ پر ناراض ہو کر فوج کشی کر دے تو میرا انجام برا ہوگا. تو چونکہ یہ سب عیسائی مذہب کے تھے، لہذا نجاشی بادشاہ کو، جو ابھی مذہب عیسائی پر تھے،
خوش کرنے کے لیے ابرہا نے مضبوط اور اچھی لکڑیوں کا ایک خوبصورت گرجا گھر بنوایا، اس میں سونے چاندی کے پترے لگوائے، ہیرے جواہرات جڑوائے، جیسا اس زمانے میں تعمیر کا انداز تھا، یعنی بہت ہی قیمتی اور خوبصورت گرجا گھر بنایا، اور اس کا نام اس نے قلیس رکھا. اور جب یہ عمارت تعمیر ہو گئی تو اس نے نجاشی بادشاہ کے پاس پیغام بھیجا کہ اے بادشاہ، میں نے تیری خوشی کے لیے اس انداز کا ایک قلیس نامی گرجا گھر بنوایا ہے، اور میری یہ خواہش ہے کہ میں نے یہ سنا ہے کہ مکہ شریف میں ایک گھر ہے جسے لوگ کعبۃ اللہ کہتے ہیں، اللہ کا گھر کہتے ہیں، تو عرب اور چاروں طرف کے لوگ وہاں پر کثرت سے جمع ہوتے ہیں، تحفے تحائف پیش کرتے ہیں، اس کا طواف کرتے ہیں، تو میری کوشش یہ ہوگی کہ میں عرب والوں کو، یمن والوں کو حکم دوں کہ اب وہ مکہ نہ جائیں، خانے کعبہ کا طواف نہ کریں، بلکہ وہ میرے بنائے ہوئے اس گرجا گھر قلیس کی آ کر کے طواف کریں، یہاں عبادت کریں، اور جملہ تحفے تحائف یہاں پیش کریں، اور اگر راضی نہ ہوں گے تو میں جا کر مکے میں خانے کعبہ کو ڈھا دوں گا. ظالم کی نیت کا یہ حال. اور جب ظلم پر آمادہ ہوا، نجاشی کے پاس پیغام بھیج دیا، تو جب ابرہا کے ارادوں کی اطلاع، بھئی یہ پورا عرب، یمن وغیرہ یہ سبھی عرب میں شامل تھے، جب عرب کے لوگوں کو اطلاع ملی کہ ابرہا یہ ناپاک ارادہ رکھتا ہے اور ایسا اس کا ظلم کرنے کا ارادہ ہے، تو عرب کے لوگ غصے میں آ گئے. مکہ مکرمہ میں ایک قبیلہ آباد تھا یا قریب میں، جس قبیلے کا نام قبیلے بنی کنانہ تھا. تو بعض مورخین نے لکھا کہ اسی قبیلے بنی کنانہ کا ایک شخص ابرہا نے شروع میں اس گرجا گھر میں بطور خادم کے رکھا تھا. تو جب قبیلے بنی کنانہ کے اس شخص کو یہ پتا چلا کہ ابرہا کا یہ ارادہ ہے کہ وہ خانے کعبہ کو ڈھا دے اور معاذ اللہ خانے کعبہ کو مسمار کر دے، تو اسے غصہ آیا. ایک دن رات میں اس نے اس گرجا گھر کے اندر جس کو ابرہا نے بنایا تھا، جس کا نام قلیس تھا اور یہ خدمت پر مقرر تھا، غصے میں آ کر اسی میں پاخانہ پیشاب کر کے اور گندا کر کے اور راتوں رات باہر نکل گیا، یعنی توہین کی اس کے عبادت خانے کی، اس غصے میں کہ وہ خانے کعبہ کو ڈھانا چاہتا ہے. ابرہا کو جب پتا چلا کہ اس خادم نے یا بنی کنانہ کے اس شخص نے جو مکہ مکرمہ کا رہنے والا ہے، اس نے اس طرح اس کے گرجا گھر کی توہین کی ہے، تو تیش میں آ گیا. لشکر کو حکم دیا کہ تیاری کرے اور چل کر کے ہم خانے کعبہ کو ڈھا دیں گے اور خانے کعبہ کو مسمار کر دیں گے. تیاریوں میں لگ گیا. قدرت کا نظام ابھی اس تیاری میں تھا کہ عرب کا ایک قبیلہ، وہ بھی مکہ شریف کا رہنے والا، ایک قافلہ ادھر سے گزرا اور رات کو اسی گرجا گھر کے قریب ٹھہرا، کھانا پکانے کے لیے یا کسی ضرورت سے اس قافلے نے آگ روشن کی. ہوا تیز تھی اور جب آگ اڑی تو اس گرجا گھر کو لگ گئی جو لکڑی سے بنا تھا، پورا گرجا گھر جل کر راکھ ہو گیا. جب قافلے والوں نے یہ دیکھا تو وہ راتوں رات وہاں سے روانہ ہو گئے کہ ایسا نہ ہو کہ کہیں ابرہا ہم پر ظلم کرے. تو جب اس کو یہ پتا چلا کہ جس قافلے کی آگ سے اس کا گرجا گھر جلا ہے، وہ بھی مکہ مکرمہ کا رہنے والا ہے، تو اسے اور غصہ آیا. لشکر تیار کیا،
روایتوں کے مطابق مورخین نے تعداد مختلف بیان کی ہے کہ گھوڑے یا پیدل سواروں کا معاملہ الگ رہا، بروایت 1000 ہاتھی تھے یا بروایت 2000 ہاتھی اس کے لشکر میں تھے، یا اور کم و بیش کا بھی مورخین نے تذکرہ کیا ہے. ابرہا نے اپنا یہ لشکر لیا اور مکہ مکرمہ کی جانب روانہ ہوا، اور یمن میں ابرہا کا جو دارالحکومت تھا اس مقام کا نام مقام صنعاء ہے، جو آج بھی یمن کی راجدھانی ہے. یہاں سے یہ مکہ شریف کی جانب روانہ ہوا. تو علماء فرماتے ہیں یمن کے اسی علاقے میں جو اور قبائل آباد تھے، بھئی پورا عرب جو کچھ صحیح بت پرستی میں تھے، جو کچھ معاملات تھے، لیکن وہ بنام حج سال میں جمع ہوتے تھے، خانہ کعبہ کا طواف کرتے تھے اور خانہ کعبہ کا احترام کرتے تھے. تو یمن میں ایک مضبوط قبیلہ آباد تھا، اس قبیلے کے سردار کا نام ذو نصر تھا یا ذو نظر تھا. جب اس نے دیکھا کہ ابرہا کا لشکر خانہ کعبہ کو ڈھانے کے لیے جا رہا ہے، تو اس نے اپنے قبیلے کو اور دوسرے قبیلے کے لوگوں کو لیا، ابرہا کا مقابلہ کیا. اسے یقین تھا کہ وہ جیت جائے گا، مگر نظام قدرت کہ یہاں پر بھی ابرہا کو فتح ہوئی اور ذو نظر گرفتار ہوا. جب ابرہا نے اس کے قتل کا ارادہ کیا تو اس نے کہا، اے ابرہا مجھے قتل نہ کر، مجھے قید میں رکھ لے، ممکن ہے میں کسی وقت تیرے کام آ جاؤں اور میں تجھے فائدہ پہنچا دوں. ابرہا نے قتل کرنا چھوڑ دیا، قید میں اس کو رکھ لیا، لے کر یہاں سے روانہ ہوا. اور چند ایک منزلیں طے کرنے کے بعد جب پھر اور آگے بڑھا تو عرب کا ایک دوسرا قبیلہ جو خشعم کے مقام پر آباد تھا، یہ بھی مضبوط اور زوراور تھا. جب اس نے سنا، اس قبیلے کے لوگوں نے سنا کہ ابرہا خانہ کعبہ کو ڈھانے جا رہا ہے، انہوں نے بھی لوگوں کو جمع کیا، ابرہا پر حملہ کیا. مقدر کی بات، ابرہا پھر بھی کامیاب رہا. اور اس قبیلے کا سردار جن کا نام نفیل تھا، یہ گرفتار ہو گئے. جب ابرہا کے سامنے پہنچے، انہوں نے بھی وہی کہا کہ اے ابرہا، اگرچہ میں تیری قید میں ہوں اور تو مجھے قتل کر سکتا ہے، لیکن دیکھ یہ عرب کا علاقہ ہے، میری پیشکش یہ ہے کہ تو مجھے قتل نہ کر بلکہ گرفتار کر لے، تاکہ میں تیری رہنمائی کر کے تجھے مکہ مکرمہ تک پہنچاؤں. یہ گفتگو مصلحت آمیز تھی، کوئی یہ نیت نہیں تھی کہ یہاں اس لیے پہنچا دوں کہ تو خانہ کعبہ کو ڈھا دے. ابرہا نے ان کی بات کو مان لیا، اور یہ رہنمائی کرتے ہوئے مکہ مکرمہ کے قریب آ گئے، اور غالباً ابرہا کا لشکر وہیں پر ٹھہرا ہوگا، مزدلفہ شریف کے قریب اور عرفات شریف وغیرہ کے قریب، یہی میدان اس کے ٹھہرنے کا رہا ہوگا. چونکہ جن لوگوں نے حج کیا ان سے پوچھو، انہیں معلوم ہوگا کہ منا اور مزدلفہ کے درمیان میں ایک ٹکڑا راستے کا ایسا آتا ہے کہ جہاں حاجی کے لیے حکم ہے کہ حاجی منا سے اگر مزدلفہ کی جانب چلے تو اتنے ٹکڑے کو تیزی سے پار کرے، اور اگر لوٹنے میں مزدلفہ سے منا کی طرف آئے تو اتنے ٹکڑے کو تیزی سے پار کرے. بیچ کے اس ٹکڑے کا نام ہے وادی محسر، اور یہی وہ مقام ہے جہاں ابرہا پر عذاب نازل ہوا ہے. یہ بات ذہن میں رہے. تو مزدلفہ شریف وغیرہ کے قریب جہاں پر بھی میدان میں آ کر ابرہا کا لشکر ٹھہر گیا. یہیں پر ایک چیز اور تاریخی طور پر میں بتاتا چلوں کہ جب ابرہا کا لشکر طائف کے قریب سے گزرا ہے تو ثقیف نامی قبیلے کے لوگوں نے استقبال کیا تھا،
اور کہا تھا کہ ہم تیرا مقابلہ نہیں کریں گے، تو اگر جا رہا ہے تو میں اپنے قبیلے کا ایک فرد تیرے ساتھ کیے دے رہا ہوں جو مکے تک تیری رہنمائی کرے گا، اور اس کا نام غالباً ابو رغال تھا۔ ابرہا کے ساتھ چلا، ایک دو منزل کے بعد ہی موت نے اسے ختم کر دیا، تو اس کی قبر جہاں پر ہے، علماء کہتے ہیں کہ آج بھی جب اہل عرب ادھر سے گزرتے ہیں تو اس پر پتھر مارتے ہیں کہ عرب ہو کر یہ اتنا ظالم کہ ابرہا کی رہنمائی کرنے چلا تھا کہ چل کر خانہ کعبہ کو اٹھا دے۔ ایک تاریخی حقائق ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھے۔ جب ابرہا آ کر وہاں ٹھہر گیا تو یہ زمانہ وہی تھا کہ مکہ مکرمہ کے سردار حضرت سیدنا عبد المطلب تھے رضی اللہ تعالی عنہ۔ اہل مکہ کو بھی اطلاع ملی کہ ابرہا خانہ کعبہ کو ڈھانے کے لیے آیا ہے اور اتنے بڑے لشکر کے ساتھ آیا ہے، اور یہ بھی ذہن میں ایک بات رکھ لیں کہ ابرہا کے لشکر میں جتنے بھی ہاتھی رہے ہوں، ہزار دو ہزار کے دس بیس جتنے رہے ہوں، ان تمامی ہاتھیوں کا سردار ایک سفید رنگ کا ہاتھی تھا جس کا نام محمود تھا، اور اسی پر سوار ہو کر کے ابرہا چلا کرتا تھا۔ تو علماء نے فرمایا کہ ابرہا کے لشکر کے تمامی ہاتھی سدھائے ہوئے تھے کہ جب ہاتھیوں کے محاور اشارہ کرتے تو وہ ابرہا کو سجدہ کیا کرتے تھے، لیکن یہ محمود ہاتھی کا معاملہ یہ تھا کہ محاورت لا اشارہ کرے، محمود ہاتھی نے کبھی ابرہا کو سجدہ نہیں کیا، کبھی اس نے سجدہ نہیں کیا، اور کیوں آگے وجہ میں عرض کر دوں گا۔ تو جب لشکر یہاں ٹھہر گیا تو ابرہا کے لشکریوں نے اہل مکہ کے اونٹ اور جانور پکڑ لیے جا کر، جن میں 200 اونٹ حضرت عبد المطلب کے بھی تھے۔ 200 اونٹ حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ کے بھی تھے، جنہیں ابرہا کے لشکری پکڑ کر کے لے گئے۔ اور اسی درمیان یہ ہوا کہ ابرہا نے اپنا ایک نمائندہ مکے والوں کے پاس بھیجا اور کہا کہ جا کر ان کے سردار سے یہ کہو کہ ہم مکے کے لوگوں سے لڑنے کے لیے نہیں آئے، ہمارا ارادہ صرف خانہ کعبہ کو ڈھانے کا ہے، ہاں اگر مکے کے لوگ ہماری راہ میں آئیں گے ہم ان کو بھی قتل کریں گے۔ چنانچہ ابرہا کا نمائندہ جب مکے شریف کے اندر آیا، اہل مکہ سے پوچھا کہ بتاؤ تمہارے سردار کون ہیں؟ حضرت عبد المطلب کی نشاندہی کی لوگوں نے اور بتایا کہ مکے والوں کے سردار یہ حضرت عبد المطلب ہیں۔ نمائندہ آپ سے ملا اور کہا اے سردار مکہ، ابرہا نے یہ پیغام دے کر کے بھیجا ہے کہ میں آپ سے لڑنے نہیں آیا، میں صرف خانہ کعبہ کو ڈھانے آیا ہوں معاذ اللہ، اور اگر کوئی لڑنے پر آمادہ ہوگا تو ہم پھر اس کو قتل بھی کریں گے۔ تو حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ ابرہا کے نمائندے جا کر ابرہا سے کہہ دینا کہ میں یا مکے کے لوگ ابرہا سے لڑنے کا ارادہ نہیں رکھتے، بظاہر ہمارے پاس کوئی قوت نہیں ہے، کوئی طاقت نہیں ہے، اور رہا خانہ کعبہ کو ڈھانے کا معاملہ تو اس کے بچانے کی ذمہ داری ہماری نہیں ہے، خانہ کعبہ کا خالق و مالک رب کریم قادر مطلق ہے، اس کی مرضی ہوگی تو اب رہا اس کا بال بیکا نہیں کر سکتا، لہذا ہم اس سے دعا کریں گے، ابرہا سے ہم بھیک نہیں مانگیں گے کہ وہ خانہ کعبہ کو نہ ڈھائے یا خانہ کعبہ کو چھوڑ دے، جو اسے کرنا ہے وہ کرے اور جو میرے رب کی مرضی ہے وہ ہو کر کے رہے گا۔ یہ جواب تھا حضرت عبد المطلب کا۔ تو ابرہا کے نمائندے نے کہا کہ آپ چلیے
اور چل کر ابرہا سے گفتگو کر لیجئے۔ یا سوچو اتنے بڑے لشکر میں آنا، اتنے بڑے ظالم کے سامنے آنا، آسان کام تو نہیں تھا کہ نہ جانے کیا معاملہ ہو، کیا کیفیت ہو۔ لیکن علماء فرماتے ہیں کہ حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ بلا خوف و خطر ابرہا کے لشکر میں تشریف لائے، اور نہ آپ پر کوئی خوف تھا، نہ کوئی ڈر تھا، نہ کوئی ہیبت تھی۔ علماء نے ذکر کیا کہ یہ سب فیضان تھا نور پاک محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا۔ جب آپ ابرہا کے لشکر میں آئے، حالات کا علم تھا، تو آپ نے لوگوں سے پوچھا، یہ بتاؤ زو نظر کہاں پر ہے جو یمن کا رہنے والا ہے؟ چونکہ آپ کی اس سے پرانے زمانے میں پہلی دوستی تھی۔ لوگوں نے بتایا کہ وہ تو قید میں ہے۔ فرمایا مجھ سے ملاقات کراؤ۔ جب آپ نے جا کر زو نظر سے ملاقات کی، حالات کو سمجھا، تو آپ نے کہا ایسا کوئی آدمی بتا کہ جو مجھے ابرہا کے دربار تک پہنچا دے۔ بلایا گیا ہوں، اتنی بھیڑ ہے، ہما ہمی ہے، میں کس کو نمائندہ بنا کر اس کے پاس بھیجوں؟ تو زو نظر نے کہا میں تو قید میں ہوں، البتہ ابرہا کا جو فیلبان ہے یعنی اس کے ہاتھی کا مہاوت ہے، سائیس ہے، اس کا نام انیس ہے، وہ میرا دوست ہے، میں اسے بلاتا ہوں اور کوشش ہوگی کہ اس کے معرفت ابرہا کے دربار تک آپ پہنچ جائیں، پھر جو گفتگو کرنی ہے وہ آپ گفتگو کر لیں گے۔ فرمایا اسے بلاؤ۔ انیس کو اس نے بلوایا، حضرت عبد المطلب کا تعارف کرایا، اور وہ آپ کو لے کر ابرہا کے دربار کی جانب چلا۔ پہلے خود ابرہا کے پاس پہنچا اور تعارف کرایا کہ سردار قریش، سردار مکہ، حضرت عبد المطلب تجھ سے ملنے کے لیے آئے ہیں، اور تو نے اپنا نمائندہ بنا کر کے ایک شخص کو بھیجا تھا، وہ دعوت دے کر کے انہیں لایا ہے۔ اب یہاں پر تھوڑی دیر ذہن کو حاضر رکھیں، تمہیں دو ایک اہم باتیں سمجھا دوں، درود پاک پڑھ لیں۔ کل کی میری گفتگو ذہن میں یہ ہوگی کہ میں نے حضرت سیدنا عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ کے متعلق یہ بتایا تھا کہ جب رمضان شریف کا مہینہ آتا تھا تو آپ چاند رات سے ہی غار حرا میں تشریف لے جاتے تھے، روزے رکھتے رہے ہوں اپنے طور پر، عبادت الہی میں پورا مہینہ وہیں گزارتے تھے۔ علماء نے فرمایا کہ حضرت عبد المطلب وہ پہلے شخص ہیں جو عبادت الہی کی غرض سے غار حرا میں داخل ہوئے ہیں۔ تو جب عبادت کا اس وقت یہ عالم، تقوی اور طہارت کا یہ عالم، تب آج اب اس وقت جب آپ ابرہا کے مل سے ملنے جا رہے ہیں اس کے دربار کا معاملہ، تو میاں خدا قدوس پر ان کے ایمان کی شان دیکھو۔ وہ بت پرست نہیں تھے، بتوں کے سامنے سجدہ نہیں کرتے تھے، وہ خدا کی وحدانیت کے قائل تھے۔ یہ ہمارے الفاظ نہیں بلکہ حضرت علامہ خنپوتی رحمت اللہ تعالی علیہ نے قصیدہ بردہ شریف کی شرح لکھی ہے، اس میں یہ الفاظ نقل کیے ہیں کہ جس وقت حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ ابرہا کے دربار کی جانب چلے ہیں تو آپ کی زبان پر یہ تسبیح تھی، اگر بتوں کے ماننے والے ہوتے تو جو بتوں کے نام تھے لات عزا ان کو پکارتے کہ میرے خداؤ مدد کرو، اگر بتوں کو خدا مانتے تو بتوں کو پکارتے اس وقت کہ ایک انتہائی ظالم، جابر اور سرکش کے مقابلے میں جا رہے ہیں،
کہ نہ جانے وہاں پر کیا معاملہ ہو، تنہا ہے، پوری فوج اس کے ساتھ ہے، لیکن بتوں کا نام زبان پر نہیں تھا، بتوں کو نہیں پکار رہے تھے، بلکہ علامہ خرپوتی نے پوری عبارت نقل کی ہے کہ آپ یہ کہہ رہے تھے، دعا مانگ رہے تھے، اللہم یا سمیع یا بصیر یا علیم یا خبیر، یعنی اے میرے اللہ، اے میرے رب، تو سمیع ہے، سننے والا ہے، علیم ہے، جاننے والا ہے، بصیر ہے، دیکھنے والا ہے، خبیر ہے، خبر رکھنے والا ہے، اللہم یا سمیع یا بصیر یا علیم یا خبیر، یہ آپ کے پہلے کلمات تھے۔ اور پھر دیکھو اللہ کے پیارے حبیب کی شان پر، ان کے کرم پر کتنا ان کو اعتماد و یقین تھا۔ اس کے بعد پھر دعا کے جملے علامہ خرپوتی نے یہ نقل کیے ہیں کہ آپ یہ دعا کر رہے تھے کہ پروردگارا، انتا جعلتا نورا نبیک فی ستین سنتن، اے پروردگار عالم، تو نے اپنے حبیب کے نور کو ایک دو سال نہیں، 60 سال تک میرے پاس بطور امانت کے رکھا ہے۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ اے پروردگار عالم، تو نے 60 سال تک اپنے پیارے حبیب کے نور پاک کو بطور امانت کے میرے پاس رکھا، یعنی میں 60 سال مسلسل تیرے حبیب کے نور کا امانت دار بن کر رہا۔ وہ تسبیح کے کلمات، اور یہ اللہ کے پیارے حبیب سے محبت اور عقیدت کا انداز۔ اس کے بعد پھر دعا کا حضرت عبد المطلب کا تیسرا جملہ تھا، فبِ حُرْمَتِ صاحبِ ہی، پس وسیلہ ہے تیرے محبوب کا، واسطہ ہے تیرے محبوب کا، یعنی اس حبیب کے نور پاک کا واسطہ جس کو 60 سال تو نے میرے پاس بطور امانت کے رکھا، اور میں 60 سال اس کا امین رہا، اس نور محمدی کا صدقہ مجھے اس وقت یہ عطا فرما کہ لا تجعلنی بین یدیہ حقیرا ولا خجیلا، اس ظالم کے سامنے مجھے ذلت و رسوائی سے بچانا، مجھے عزت و وقار عطا فرمانا۔ حضرت عبد المطلب کی دعا کے کلمات یہ ہیں، نور نبی کو وسیلہ بنا رہے ہیں، دعا یہی کر رہے ہیں کہ لا تجعلنی بین یدی حقیرا ولا خجیلا، کہ اس ظالم کے سامنے اے میرے رب اپنے حبیب کے صدقے میں مجھے ذلت و رسوائی سے بچا لینا۔ تو علامہ خرپوتی لکھتے ہیں کہ جس وقت آپ یہ مبارک کلمات کہتے ہوئے، یہ دعا کرتے ہوئے اور پڑھتے ہوئے ابرہا کے خیمے میں داخل ہوئے، تو وہ اگرچہ اپنے تخت پر بیٹھا تھا، لیکن واللہ رب کریم نے آپ کو وہ روب و جلال اس وقت عطا فرمایا کہ ابرہا جیسا ظالم کانپ اٹھا، لرز گیا، دل میں ہیبت سما گئی، تخت پر بیٹھ نہیں سکا، تخت سے اترا، سامنے جو قالین بچھی تھی وہیں پر خود بھی بیٹھا اور اپنے ساتھ آپ کو بٹھایا۔ یا یہ ہیبت و دبدبا نہیں تو اور کیا، یہ فیضان نور محمدی نہیں ہے تو اور کیا ہے۔ پھر اس کے بعد پوچھنے لگا، اے سردار قریش، بتاؤ کس غرض سے آئے ہو؟ گفتگو کو سننا، حضرت عبد المطلب کا خدا کی وحدانیت، خدا کی الوہیت پر ایمان دیکھنا، ان کا اقرار دیکھنا۔ ابرہا کہنے لگا، اے سردار قریش، بتاؤ کس خیال سے آئے ہو؟ تو آپ نے فرمایا کہ اے ابرہا، تو بادشاہ کہلاتا ہے، تیرے لشکری میرے اونٹ پکڑ لائے ہیں، بادشاہوں کو چوری اور ڈکیتی زیب نہیں دیتی، میرے اونٹ واپس کر دے۔ تو ابرہا کہنے لگا کہ میں تو سمجھا تھا کہ آپ کوئی اونچی بات کریں گے، لیکن آپ نے اتنی معمولی بات کی کہ آپ کو دیکھا تھا تو میرے دل میں آپ کی ہیبت بیٹھ گئی تھی،
لیکن یہ بات سن کر کے مجھے تعجب ہو رہا ہے کہ آپ اونٹوں کا مطالبہ کر رہے ہیں. تو فرمایا پھر تیرا مقصد؟ تو اس نے کہا میں نے تو یہ سوچا تھا کہ آپ سردار قریش ہیں، شاید میرے پاس اس لیے آئے ہوں کہ آپ سفارش کریں کہ میں خانہ کعبہ کو نہ ڈھاؤں. تو میں آپ کی بات مان لیتا اور خانہ کعبہ کو نہ ڈھاتا. تو آپ نے فرمایا ابرہا سن، انا رب البل، میں اونٹوں کا مالک ہوں. جواب پر غور کرنا، جواب یہی ہے، فرماتے ہیں انا رب البل، میں اونٹوں کا مالک ہوں. ہر مالک کو اپنی ملکیت کے بارے میں اختیار ہے کہ وہ سوال کرے. رہا خانہ کعبہ کا، اس کا مالک میں نہیں ہوں، اس کا مالک پروردگار عالم ہے، وہ قادر مطلق ہے. میں اس کے گھر کو بچانے کے لیے تجھ سے نہیں بھیک مانگوں گا، جو دعا ہے اس کی بارگاہ میں ہے. وہ چاہے اپنے گھر کو بچائے، چاہے اس کی جو مرضی ہو خانہ کعبہ کے معاملے میں. اب یہ تیری مرضی ہے، تو جو چاہے کرنا، اور میرے رب کی جو مرضی ہے وہ کر رہے گا. یہ حضرت عبد المطلب کا جواب تھا. میاں خدا پر ایمان نہیں تو اور کیا ہے، اقرار نہیں ہے تو اور کیا ہے. ابرہا نے آپ کے اونٹوں کو واپس کرا دیا، آپ لے کر کے چلے آئے. دن گزر گیا. مکہ شریف میں آنے کے بعد آپ نے تمامی اہل مکہ کو جمع کیا، بس گفتگو کا آخری موڑ ہے تھوڑی دیر کا، اور کہا کہ دیکھو ابرہا سے کے لشکر کے مقابلے کی تم میں طاقت نہیں ہے، لہذا اپنے اہل و عیال کو لے کر، قیمتی ساز و سامان کو لے کر پہاڑوں کے غاروں میں اور چوٹیوں پر چلے جاؤ. کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ خانہ کعبہ پر ظلم کرنے کے بہانے تمہیں بھی تباہ کرے. اور اس کے بعد اہل مکہ نے آپ کے مشورے پر عمل کیا. دوسرے دن آپ حرم کعبہ میں، یا اسی دن، روایتیں اپنی جگہ پر ہیں، اس کا خلاصہ میں بتا رہا ہوں کہ چند آپ نے ذمہ داروں کو لیا، حرم کعبہ میں آئے، خانہ کعبہ شریف کے دروازے کی زنجیر کو پکڑا، آسمان کی جانب دیکھا، اے پروردگارا یہ تیرا گھر ہے، تو قادر مطلق ہے، ایک تیرا معمولی بندہ بھی اپنے اونٹ کے کجاوے کی حفاظت کرتا ہے، بلا تمثیل اے میرے رب، یہ تیرا عظمت والا گھر ہے، تو قادر مطلق ہے، اس ظالم سے اپنے گھر کی حفاظت فرما، ہماری کمزوریوں کا تجھے علم ہے. دعا مانگی ہے، اور دعا مانگنے کے بعد اہل مکہ تو اپنے غاروں میں، پہاڑوں میں جہاں تھا چلے گئے. پھر حضرت عبد المطلب نے اپنے ساتھ چند لوگوں کو لیا اور کوہ سبیر پر آ گئے، جس پہاڑ کا ابھی میں نے تذکرہ کیا ہے. اسی پہاڑ کی چوٹی پر حضرت عبد المطلب تشریف لائے. ایک طرف خانہ کعبہ نظر آ رہا تھا، اور ایک طرف سے دیکھا آپ نے کہ ابرہا کا لشکر بڑھ رہا ہے. خانہ کعبہ کی طرف پہلے رخ کیا. علماء سیر فرماتے ہیں آپ پھر خانہ کعبہ کی حرمت و عزت کے لیے، بقا کے لیے بارگاہ رب میں دعا کر رہے تھے، کہ علماء نے ذکر کیا کہ اچانک نور محمدی ایک پہلی رات کے چاند کی طرح خانہ کعبہ کے دروازے پر چمکتا نظر آیا. نور پاک محمد الرسول اللہ پہلے رات کے روشن چاند کی طرح خانہ کعبہ کے دروازے پر ہلالی شکل میں چمک رہا تھا، اور اتنی تیز روشنی تھی کہ سورج نکلا ہوا تھا، لیکن نور محمدی اس کی روشنی پر غالب. آپ نے ساتھیوں کی طرف رخ کیا اور کہا اے میرے ساتھیوں، فتح مبارک، کامیابی مبارک ہو، جیت ہماری ہو چکی ہے، فتح ہماری ہو چکی ہے. ابھی آپ یہ دعا مانگ رہے تھے، خوشی کے کلمات کہہ رہے تھے، کہ ادھر جب آپ نے ابرہا کے لشکر کی جانب رخ کیا
تو علماء فرماتے ہیں یہاں پر دو روایتیں ملتی ہیں کہ ابرہا کا لشکر بھی مزدلفہ کے میدان سے منا کی طرف بڑھتا ہوا چلا رہا تھا اور جب قریب پہنچا ہے وادی محصر کے اور ادھر حضرت عبد المطلب نے ادھر اپنا چہرہ کیا تو جیسے ہی وہ محمود ہاتھی جو سب سے آگے آ رہا تھا جیسے ہی اس کی نظر حضرت عبد المطلب کے چہرے پر پڑی تو اس نے فوراً جھک کر کے سجدے میں سر رکھ دیا وہیں پر جہاں تھا سجدے میں سر رکھا اور انسانوں کی طرح بزبان فصیح اس نے کہا السلام علی نور الذی فی ظہرک یا عبد المطلب یعنی اے حضرت عبد المطلب اس نور پر سلام ہو جو تمہاری پشت میں جلوہ فرما رہا ہے سلام کر رہا ہے سوچو غور کرو نور پاک مصطفیٰ کی عظمت دیکھو اس کے صدقے میں حضرت عبد المطلب کا مقام دیکھو اور وہیں پر علماء نے دوسری روایت کہ اس کے بعد جب وہ ہاتھی اٹھا اور اس کو آگے بڑھانا چاہا اس کے مہاوتوں نے بروایت فیلبان کوئی اور تھا یا بروایت یہی نفیل نامی شخص بھی قریب میں چل رہا تھا جیسے ہی وادی محصر کے قریب وہاں پر پہنچا ہوگا یہ نفیل نامی شخص آگے بڑھا دل میں تو عظمت کعبہ تھی میاں رب تعالیٰ کی قدرت کے مظاہر ہیں نفیل آگے بڑھ کر محمود ہاتھی کے پہلو میں کھڑا ہو گیا اور اس کا کان پکڑ کر کہا کیا جملے تھے نفیل کے یہ کہا ابرک یا محمود اے محمود ہاتھی یا تو اب یہی ہمیشہ کے لیے بیٹھ جا اس نے کہا ابرک او ارج راشدن من حیث جیتا یعنی اے محمود یا تو یہی بیٹھ جا یا جہاں سے چلا ہے ادھر لوٹ جا اپنی زبان میں ہاتھی سے کہہ رہا ہے میاں ہاتھی عربی بظاہر کیا جانے مگر یہ قدرت کا نظام ہے قدرت اپنی شان ظاہر کر رہی ہے اور اس کے بعد پھر وہ کہتا ہے نفیل اے محمود ہاتھی جان لے فَإِنَّكَ فِي بَلَدِ اللَّهِ الْحَرَامِ تو اس شہر میں ہے جو اللہ کا شہر کہلاتا ہے ادب کا دامن چھوٹنے نہ پائے بس نفیل کے اتنا کہنا تھا کہ محمود ہاتھی وہیں پر بیٹھ گیا علماء فرماتے ہیں کہ ہاتھیوں کو چلانے کے جو طریقے گرز کے یا آکس وغیرہ کے ذریعے اس کے سر پر چوٹیں لگائیں مگر اٹھنے کا نام نہیں اس کے پیٹ میں زخم لگائے مگر اٹھنے کا نام نہیں علماء فرماتے ہیں اگر ملک یمن کی طرف لوٹاتے تھے تو تیز چلتا تھا ملک شام کی طرف چلائیں تو تیز چلتا تھا کسی اور رخ پر چلائیں تو محمود ہاتھی تیز دوڑتا تھا لیکن جب مکہ شریف کی طرف موڑے تو وہیں پر بیٹھ جاتا تھا ہر تکلیف جھیلی مگر مکہ کی طرف نہیں بڑھا اب عاجز ہو گئے اور بس اب اسی میں اچانک اتنی دیر میں سمندروں کی جانب سے دریاؤں کی جانب سے ابھی اب رہا اپنے لشکر کو بڑھانے ہی کے چکر میں تھا کہ ابابیل پرندوں کا لشکر آ گیا اور ان کی چونچ میں ایک کنکری تھی دونوں پنجوں میں ایک ایک کنکریاں تھی علماء فرماتے ہیں کہ وہ کنکریاں مسور کے دانے کے برابر تھی اور یہ بھی قدرت کا نظام کہ ہر کنکری پر ابرہا کے لشکر کے ایک ایک کافر کا نام بھی لکھا تھا یہ قدرت کا نظام ہے ابرہا کے لشکر کے ایک ایک کافر کا نام بھی ان پتھروں پر لکھا تھا اچانک پرندوں کا وہ لشکر آیا اور کنکریاں گرانی شروع کی تو علماء فرماتے ہیں کہ جس کنکری پر جس کافر کا نام لکھا تھا وہ کنکری اسی کے سر پر گرتی تھی تو اس کو اور اس کے جانور کو مثل بھوسے کے ریزہ ریزہ کر دیتی تھی اب ان کو راستہ نہیں مل رہا تھا نفیل تو بھاگ کر کے پہاڑ پر چڑھ گیا اور وہیں سے پکار کر وہ کہہ رہا تھا کہ اے ظالموں اب تمہیں راہ نہیں ملے گی اس لیے کہ عذاب الہی تمہارا پیچھا کر رہا ہے
اور ان کو راہ بتانے والا بھی کوئی نہیں تھا، اور راستے میں یہ جانوروں کی طریقے پر بھاگ رہے تھے، پورا لشکر تباہ ہوتا جا رہا تھا۔ کہتے ہیں بعض لوگوں نے کسی طریقے پر ابرہا کو بچا کر یمن کی جانب لے جانے کی کوشش کی، قدرت کا عذاب اس پر اسی وقت سے نازل ہو چکا تھا ابرہا کے اوپر کہ اس کا پورا بدن خون اور پیپ سے بھر گیا تھا، اس کے اعضا سڑ کر کے گرتے جا رہے تھے۔ کسی صورت سے چند آدمیوں نے اس کو یمن تک پہنچایا، اور جیسے ہی اپنے یمن میں پہنچا رہا، اپنے دارالحکومت میں، اس کا سینہ پھٹا، دل باہر نکلا اور ذلت کی موت مر گیا۔ علماء فرماتے ہیں یہ بھی ایک روایت کہ انہی بچے ہوئے لوگوں میں سے ایک آدمی بھاگ کر کے نجاشی کے دربار میں پہنچا تھا اور پورا واقعہ بیان کیا، تو نجاشی بادشاہ پوچھنے لگا کہ اے شخص یہ بتا کہ وہ پرندے کیسے تھے، دیکھو اگر وہ بچ کر پہنچا بھی ہے تو اس لیے کہ واقعہ بتانے والا واقعہ بتا دے تاکہ معاملہ اتنا عام ہو جائے کہ ہر ظالم پہچان لے کہ خدا کے گھر سے ٹکرانے والا سلامت نہیں رہا ہے، ذلت کے ساتھ بیٹھا ہے، تباہ و برباد ہوا ہے۔ تو وہ آدمی جو نجاشی کے سامنے یہ واقعہ بیان کر رہا تھا کہ ایسا ہوا اور ایسا ہوا، نجاشی نے کہا کیا تجھے اس پرندے کے بارے میں معلوم ہے؟ اس نے نگاہ اٹھائی، کہا یہ آپ کے دربار میں جو ایک پرندہ اڑ رہا ہے وہ اسی انداز کا پرندے تھے جنہوں نے ابرہا کے لشکر کو تباہ و برباد کیا۔ اتنا اس نے بتایا، اتنے میں وہ پرندہ اس کے سر پر آ کر وہی ایک کنکری گراتا ہے، وہ بھی مثل بھوسے کے ریزہ ریزہ ہو گیا۔ علماء نے فرمایا کہ یہ حضرت عبد المطلب کے دور میں ابرہا کی تباہی اس طرح ہوئی، اور یہ سب فیضان تھا نور پاک محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا، جو آپ کے پاس بطور امانت کے تھا اور آپ کے ذریعے نور محمدی کا وہ فیضان ظاہر ہوتا رہا۔ آج گفتگو یہیں تک ہوگی، پھر انشاءاللہ آپ کی سیرت اور جو میری گفتگو میں آپ نے سنا ہوگا کہ آپ نے زمزم شریف کے کھودنے کے وقت منت مانی تھی کہ اگر میرے 10 بیٹے ہوں گے تو اے پروردگارہ ایک کو میں تیری راہ میں قربان کروں گا، تو انشاءاللہ تعالی کل اللہ کے پیارے حبیب کے والد ماجد حضرت سیدنا عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کی سیرت اور دوسرے واقعات کا ترتیب وار تذکرہ کرنے کی کوشش کروں گا۔ آج کی گفتگو یہیں تک ہے، درود پاک پڑھ لیں۔ جب یہ نظام عالم بگڑ چکا تھا، دنیا گمراہ ہو چکی تھی، ہر طرف کفر و شرک کا دور دورہ تھا، اس نظام عالم کو سنوارنے کے لیے ہمارے آپ کا آقا و مولا حضور مدنی تاجدار اللہ کے محبوب حضور دانائے غیوب روحی فدا ہو جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، ربیع الاول شریف کے مہینے میں دوشمے کے دن 12 تاریخ صبح صادق کے وقت با ہزارہ جاہو جلال جلوہ فرما ہوئے ساری کائنات نے درود و سلام کا نذرانہ پیش کیا تھا۔ مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت
جب ہوا زوفی گندی نو دنیا کا چاند آیا خلوت سے جلوت میں اسرا کا چاند نکلا جس وقت مسعود بطحا کا چاند جی سوہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند اس دل افروز ساعت پہلا ہوں سلام مصطفیٰ جان رحمت پہلا ہوں سلام شمع بزم ہدایت پہلا جس کے قدموں پہ سجدہ کرے جانور منہ سے بولے شجر دے گواہی حجر وہ ہے محبوب رب مالی کے بحر و بر صاحب رجعت شمس و شق القمر نائب دست قدرت پہلا ہوں سلام مصطفیٰ جان رحمت پہلا ہوں سلام شمع بزم ہدایت پہلا ذات یکتا کے ان پر کروڑوں درود رب کعبہ کے ان پر کروڑوں درود حق تعالیٰ کے ان پر کروڑوں درود ان کے مولا کرو درود ان کے اصحاب عترت پہلا ہوں سلام مصطفیٰ جان رحمت پہلا ہوں سلام شمع بزم ہی مجھ سے خدمت کے قدسی کہیں ہاں رضا وہ رضا اعلی حضرت بریلی کے شاہ جن کی ہر ہر ادا سنت مصطفیٰ ڈال دی قلب مصطفیٰ سیدی اعلی حضرت پہلا ہوں سلام مصطفیٰ جان رحمت پہلا ہوں سلام شمع بزم ہدایت پہلا یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا السلام علیکا یا نبی اللہ الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله صلاة وسلام عليك يا رسول الله مانگنے سے پہلے یہ بات ذہن میں بھی رکھ لیں کہ دعا مانگنے کے وقت عزیز گرامی جناب سید مشتاق احمد صاحب کی والدہ کی صحت یابی عافیت اور سلامتی کے لیے بھی آپ حضرات دعا مانگیں گے. اللهم صل على سيدنا ومولانا
محمد معدن الجود والکرم وآلہ وبارک وسلم. باری تبارک و تعالی اپنے حیب پاک کے وسیلے سے ہماری ظاہری اور باطنی برائیوں کو دور فرما دے، ہمیں نیک اعمال کی توفیق عطا فرما، ہمیں نمازی بنا، ہمیں روزے دار بنا، مریضوں کو شفا عطا فرما، قرض داروں کو قرض سے سبکدوش فرما دے. بانیان محفل، منتظمین محفل، حاضرین محفل، سب کی جائز تمنائیں پوری فرما، سب کے کاروبار میں، دین و ایمان میں، رزق میں، عمر میں، اولاد میں ترقی و برکتیں عطا فرما. اس محفل کے انعقاد میں جن لوگوں نے دامے درمے قدمے سخنے کسی طرح بھی حصہ لیا ہے، ان سب پر اپنی بے شمار رحمتیں نازل فرما. جس مقام پر، جس محلے، جس شہر، جس علاقے میں یہ محفل پاک منعقد ہے، یہاں سے آفات و بلیات کو دور فرما دے، اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرما دے. عزیزی جناب سید مشتاق احمد صاحب کی والدہ ماجدہ کو اور انتقال ہو گیا، ان کا وصال ہو گیا ہے، کل دن میں 11 بجے نماز جنازہ پڑھی جائے گی. آپ تمامی حضرات ان کی مغفرت عافیت کی دعا کریں کہ مولا کرام کریم ان کی مغفرت و بخش فرمائے اور ان کی متعلقین کو صبر اور اجر عطا فرمائے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. الفاتحہ. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد معدن الجود والکرم وآلہ وبارک وسلم. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمين بحق لا إله إلا الله.